Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'ala salam. Hayya 'ala salam. Hayya 'ala al-falah. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Assalamualaikum warahmatullahi. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du fa'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillah الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن
الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے محاسن اور مناقب بیان ہو رہے تھے. اس سلسلے میں ان کا لوگوں میں سب سے بہتر اور محبوب ہونے کے بارے میں لکھا ہے. حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہم لوگوں میں سے ایک کو دوسرے سے بہتر قرار دیا کرتے تھے. مقابلہ ہوتا تھا کہ کون بہتر ہے دوسرے سے, اور سمجھتے تھے اس وقت کہ حضرت ابوبکر سب سے بہتر ہیں, پھر حضرت عمر بن خطاب, پھر حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہم, حضرت جابر بن عبداللہ نے بیان کیا حضرت عمر نے حضرت ابوبکر سے کہا کہ اے لوگوں میں سب سے بہتر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد. تو حضرت ابوبکر نے تعریف کی, حضرت عمر نے حضرت ابوبکر کی, تو حضرت ابوبکر نے کہا کہ اگر تم ایسا کہتے ہو تو میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ سورج طلوع نہیں ہوا کسی آدمی پر جو عمر سے بہتر ہو. یعنی آپ نے فوراً اپنی عاجزی کا اظہار فرمایا کہ مجھے کہتے ہو تم بہتر, حالانکہ میں نے تو تمہارے بارے میں بھی سنا ہوا ہے آن سلم سے تم بہتر ہو. عبداللہ بن شفیق نے بیان کیا کہ میں نے حضرت عائشہ سے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں سے کون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے زیادہ محبوب تھا؟ تو انہوں نے فرمایا حضرت ابوبکر. میں نے کہا پھر کون؟ فرمایا حضرت عمر. میں نے کہا پھر کون؟ فرمایا پھر حضرت ابو عبیدہ بن جراح. وہ کہتے ہیں کہ میں نے کہا پھر کون؟ پھر اب خاموش رہیں. محمد بن سیرین نے بیان کیا, میں اس شخص کے بارے میں گمان نہیں کرتا جو حضرت ابوبکر حضرت عمر کی تنقیص بیان کرتا ہے, یعنی انہیں نقص نکالتا ہے اور وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت رکھتا ہو, اور پھر یہ بھی ساتھ دعویٰ ہو کہ مجھے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے. حضرت ابوبکر اور حضرت عمر پر نقص نکالنے کے بعد یہ دعویٰ غلط ہے کہ آپ پھر ان کو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے, کیونکہ یہ دونوں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑے پیارے تھے. حضرت عائض بن عمر سے روایت ہے کہ حضرت سلمان, حضرت صہیب اور حضرت بلال چند لوگوں کے درمیان بیٹھے ہوئے تھے کہ ابو سفیان آئے. اس پر ان لوگوں نے کہا کہ اللہ کی قسم, اللہ کی تلواروں نے اللہ کے دشمن کی گردن کے ساتھ ابھی تک اپنا حساب چکتا نہیں کیا, یعنی صحیح طرح جو بدلہ لینا چاہیے تھا وہ نہیں لیا. راوی کہتے ہیں یہ سن کر حضرت ابوبکر نے کہا کیا تم قریش کے بڑے سرداروں کے بارے میں اس طرح کہہ رہے ہو؟ ابو سفیان بھی قریش کے سرداروں میں سے ہیں, تم کہہ رہے ہو کہ ان سے ہم نے بدلہ نہیں لیا. پھر حضرت ابوبکر خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آپ کو یہ بات بتائی, تو آپ نے فرمایا کہ اے ابوبکر, شاید تم نے ان لوگوں یعنی سلمان, صہیب اور بلال کو ناراض کر دیا. اگر تم نے انہیں ناراض کیا تو سمجھ لو کہ تم نے اپنے رب کو ناراض کیا. اس پر حضرت ابوبکر ان تینوں حضرات کے پاس آئے
और कहा, प्यारे भाइयों, क्या मैंने आपको नाराज़ कर दिया? बड़े मदद खाना अंदाज में ये कहा। तो उन्होंने कहा, नहीं, ऐसा कोई बात नहीं है, ए हमारे भाई, अल्लाह आपको माफ़ करे। बहरहाल यहाँ ये साबित करना भी है कि हज़रत अबू बकर की आजज़ी किस कदर थी। उन लोगों ऐसे लोग जिनको आपने ग़ुलामी से आज़ाद भी करवाया हुआ है, उसके बावजूद उनके पास आते हैं, उनसे माफ़ी मांगते हैं, और फिर आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और इताअत का क्या मायार था कि आ हज़रत ने यह बात फरमाई कि तुमने नाराज़ कर दिया। ये नहीं फरमाया कि जाके माफ़ी मांगो, लेकिन आप फ़ौरन ख़ुद गए और उनसे माफ़ी मांगी। ये वाक़या बयान करते हुए शरा में लिखा गया है कि ये वाक़या सुलह हुदैबिया के मौके पर कुफार की जंग बंदी के माहदा के बाद का है, जब अबू सुफयान अभी मुसलमान नहीं हुए थे। उस वक्त मुसलमानों का ख्याल था कि अगर क्यों ना हमने इनको पहले ही मार दिया होता। हिफ्ज़े कुरान के बारे में हज़रत मुस्लिम मौऊद रज़ी अल्लाह अन्हु ने भी तारीख से हवाले से बातें फरमाई हैं। फरमाते हैं कि अबू उबैदा कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के महाजर सहाबा में से मंदरजा ज़ैल का हिफ्स साबित है। अबू बकर, उमर, उस्मान, अली, तलहा, साद इब्ने मसूद, हुज़ैफ़ा, सालिम, अबू हुरैरा, अब्दुल्ला बिन साहिब, अब्दुल्ला बिन उमर, अब्दुल्ला बिन अब्बास, और औरतों में से आयशा, हज़रत हफ्सा और हज़रत उम्मे सलमा, इनमें से अक्सर ने तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में ही कुरान शरीफ हिफ्ज़ कर लिया था, और बाद ने आपकी वफ़ात के बाद हिफ्ज़ किया। सानियस नैन के बारे में हज़रत उमर और हज़रत अबू बकर की अपनी रवायत यूँ है, हज़रत अनस ने हज़रत अबू बकर से रवायत की, वो कहते थे कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, और मैं उस वक्त गार में था, यानी हज़रत अबू बकर ने कहा जबकि वो गार में साथ थे आ सल्लम के, कि अगर इनमें से कोई अपने पाँव के नीचे निगाह डाले, यानी काफिर जो बाहर खड़े थे, अगर नीचे देखे तो हमें ज़रूर देख लेगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू बकर, आपका क्या ख्याल है इन दो शख्सों की निस्बत जिनके साथ तीसरा अल्लाह हो? बुखारी की रवायत है। ये हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के महासन और ख़ुसूसी फ़ज़ाइल में से एक ख़ास बात यह भी है, ये सफ़र हिजरत में आपको रफ़ाक़त के लिए ख़ास किया गया, और मखलूक में से सबसे बेहतरीन शख्स यानी आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुश्किलात में आप उनके शरीक थे, और आप मसाइब के आगाज़ से ही हजूर के ख़ास अनीस बनाए गए थे, यानी ख़ास दोस्त बनाए गए थे, ताकि महबूब खुदा के साथ आपका ख़ास ताल्लुक़ साबित हो। और इसमें भेद ये था कि अल्लाह ताला को ये खूब मालूम था कि सदीक़ अकबर साहबा में से ज़्यादा शुजा, मुत्तकी और सबसे ज़्यादा आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे और मर्द मैदान थे, और ये कि सैयदुल कायनात सैयद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में फना थे। आप यानी हज़रत अबू बकर इब्तिदा से ही हजूर की माली मदद करते और आपके अहम अमूर का ख्याल फरमाते थे। सो अल्लाह ने तकलीफ़ दे वक्त और मुश्किल हालात में अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आपके ज़रिए तसल्ली फरमाई, और अस्सदीक़ के नाम और नबी सकलैन के कुर्ब से मखसूस फरमाया, और अल्लाह ताला ने आपको सानियस नैन की खिलत फ़ाखरा से फैज़ियाब फरमाया, और आप ख़ासुल ख़ास बंदों में से
اور اپنے خاص الخاص بندوں میں سے بنایا. غیر مصنف مسلم مصنفین نے بھی حضرت ابو بکر کو خراج عقیدت پیش کیا. الجیریا کا 20ویں صدی کا ایک مورخ ہے آندرے سرویئر, حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کے بارے میں لکھتا ہے کہ ابو بکر کا مزاج سادہ تھا, غیر متوقع عروج کے باوجود انہوں نے غربت والی زندگی بسر کی. جب انہوں نے وفات پائی تو انہوں نے اپنے پیچھے ایک بوسیدہ لباس, ایک غلام اور ایک اونٹ ترکے میں چھوڑا. وہ اہل مدینہ کے دلوں پر سچی حکومت کرنے والے تھے. ان میں ایک بہت بڑی خوبی تھی اور وہ تھی قوت و توانائی. لکھتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جس خوبی کے ذریعے غلبہ حاصل کیا تھا اور جو آپ کے دشمنوں میں کامیاب تھی, وہ خوبی حضرت ابو بکر میں پائی جاتی تھی. اور وہ تھی کیا خوبی تھی؟ غیر متزلزل ایمان اور مضبوط یقین. اور ابو بکر صحیح جگہ پر صحیح آدمی تھا. پھر لکھتا ہے کہ اس معمر اور نیک سیرت انسان نے اپنے موقف کو اختیار کیا جبکہ ہر طرف بغاوت برپا تھی. آپ نے اپنے مومنانہ اور غیر متزلزل عزم سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے کام کو اثر نو شروع کیا. پھر ایک برطانوی مورخ ہے جے جے سانڈرز, وہ لکھتا ہے کہ پہلے خلیفہ کی یاد مسلمانوں میں ہمیشہ ایک ایسے انسان کے طور پر جاگزین رہی ہے جو کامل وفادار, لطف و کرم کا پیکر اور کوئی سخت سے سخت طوفان بھی ان کی مستقل تحمل مزاجی کو ہلا نہ سکا. ان کا عہد حکومت اگرچہ مختصر تھا لیکن اس میں جو کامیابیاں حاصل ہوئیں وہ بہت عظیم تھیں. ان کی طبیعت کے ٹھہراؤ اور ثبات و استقلال نے ارتداد پر قابو پا کر عرب قوم کو دوبارہ دائرہ اسلام میں داخل کر دیا, اور ان کے تسخیر شام کے مصمم ارادے نے عرب دنیا کو سلطنت کی عرب دنیا کی سلطنت کی بنیاد رکھ دی. پھر ایک اور انگریز مصنف ہے ایچ جی ویلس, یہ کہتا ہے کہ یہ کہا جاتا ہے کہ اسلامی سلطنت کی اصل بنیاد رکھنے والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ ابو بکر تھے جو آپ کے دوست اور مددگار تھے. خیر یہ تو مبالغہ کر رہا ہے یہاں, بہرحال تو بار لکھ یہ رہا ہے کہ اگر, پھر لکھتا ہے آگے کہ اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے متزلزل کردار کے باوجود ابتدائی اسلام کا دماغ اور تصور تھے علیہ باللہ نعوذ باللہ, تو ابو بکر کا شعور اور عزم, ابو بکر اس کا شعور اور عزم تھے. جب کبھی محمد متزلزل ہوتے صلی اللہ علیہ وسلم تو ابو بکر ان کی ڈھارس میں جاتے تھے. بہرحال یہ باتیں تو اس کی فضول گوئی اور لغو باتیں ہیں جس میں کوئی سچائی نہیں ہے, لیکن آگے بات یہ صحیح بات جو لکھ رہا ہے وہ یہ لکھ رہا ہے کہ جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا تو ابو بکر آپ کے خلیفہ اور جانشین بنے, اور پہاڑوں کو بھی ہلا دینے والے ایمان کے ساتھ انہوں نے بڑی سادگی اور سمجھداری سے 3 یا 4 ہزار عربوں پر مشتمل چھوٹی چھوٹی سی فوج کے ساتھ ساری دنیا کو اللہ کے تابع فرمان بنانے کا کام شروع کیا. بہرحال جیسا کہ میں نے کہا کہ مصنف نے حضرت ابو بکر کی بعض خوبیوں کا ذکر کیا ہے جو بلا شبہ انہیں موجود تھیں, لیکن چونکہ یہ لوگ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے اس اعلیٰ و عرفہ مقام نبوت کی حقیقت کا ادراک اور شعور نہیں رکھتے تھے, اس لیے یہ حضرت ابو بکر اور حضرت عمر وغیرہ کی تعریف میں اس حد تک مبالغہ میری سے کام لے جاتے ہیں کہ جو کسی بھی طور پر درست نہیں ہو سکتا. حالانکہ حضرت عمر ہوں یا حضرت ابو بکر, یہ سب اپنے آقا و مطاع حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وفادار اور کامل متبع اور عاشق تھے.
یہ لوگ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے شعور نہ تھے بلکہ خادمانہ رنگ میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہاتھ اور پاؤں تھے. ایسا ہی دین اسلام آحمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دماغ کا نام یا کام نہ تھا. جس نے لکھا ہے کہ اسلام جو تھا اس کا دماغ آحمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم تھے، نعوذ باللہ، بلکہ سراسر خدائی رہنمائی اور وحی الہی کے نتیجہ میں ایک کامل اور مکمل شریعت اور دین کا نام اسلام ہے. اور نہ ہی کسی میں کسی بھی گھبراہٹ یا تزلزل کے موقع پر حضرت ابوبکر آحمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ڈھارس بنے، بلکہ اول تو اس اشجع الناس جری اور بہادر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری زندگی میں ہم کبھی کسی گھبراہٹ یا تزلزل کو دیکھ نہیں سکتے. اور اگر کوئی پریشانی کا موقع آیا بھی ہو تو خدائے قادر و توانا ان کے لیے ڈھارس بنتا رہا. مصنف نے لکھا ہے کہ ابوبکر آپ کی ڈھارس میں جاتے تھے، جبکہ اس کے بالکل الٹ ہم نے دیکھا ہے کہ اگر حضرت ابوبکر کی زندگی میں کسی پریشانی یا گھبراہٹ کا وقت آیا بھی تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے ڈھارس بنا کرتے تھے. جیسا کہ ہجرت کے موقع پر جب حضرت ابوبکر سخت پریشان ہوئے اور گھبرائے، بے شک یہ گھبراہٹ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہی تھی، لیکن حضرت ابوبکر کی اس گھبراہٹ کے موقع پر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ان کی ڈھارس بنے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر سے یہ کہا کہ لا تحزن ان اللہ معنا، کہ اے ابوبکر تم گھبراؤ نہیں، اللہ ہمارے ساتھ. اور جیسا کہ پہلے بیان ہو چکا ہے، ابھی حضرت ابوبکر نے خود بیان فرمایا مجھے گھبراہٹ تھی تو آن صلی اللہ علیہ وسلم نے تسلی دلائی. بس یہ ایک واقعہ ہی آپ کی عزم اور توکل اور اللہ تعالیٰ کے خاص نبی ہونے کی واضح دلیل ہے. لیکن بہرحال یہ عقل کے اندھے، ان کو ایک بات اگر مجبور ہوتے ہیں سچ کہنے میں تو کچھ نہ کچھ بیچ میں گند ملانے کی ضرور کوشش کرتے ہیں. پھر ایک اور برطانوی مستشرق ہے، ٹی ڈبلیو آر نلٹ. وہ کہتا ہے کہ وہ ابو بکر ایک دولت مند تاجر تھے، اعلیٰ کردار اور اپنی ذہانت اور قابلیت کی بنا پر ان کے ہم وطن ان کی بہت عزت کرتے تھے. اسلام قبول کرنے کے بعد انہوں نے اپنی دولت کا بڑا حصہ ان مسلمان غلاموں کو خریدنے پر صرف کر دیا جنہیں کفار ان کے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر ایمان لانے کے سبب اذیتیں دیتے تھے. پھر اسکاٹ لینڈ کا مستشرق اور برطانوی ہندوستان میں شمال مغربی صوبوں کا لیفٹیننٹ گورنر سر ولیم یور ہے، یہ لکھتا ہے کہ حضرت ابوبکر کا عہد حکومت مختصر تھا، لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اسلام ابوبکر سے زیادہ کسی اور کا ممنون نہیں. یعنی محمد کے بعد ابوبکر سے زیادہ اسلام کی خدمت کسی اور نے نہیں کی. حضرت ابوبکر کے اخلاق حسنہ کے بارے میں حضرت مسلم اعود رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ کیا یہ سچ نہیں کہ بڑے بڑے زبردست بادشاہ ابوبکر اور عمر، بلکہ ابو ہریرہ کا نام لے کر رضی اللہ عنہ کہتے رہے ہیں اور چاہتے رہے ہیں کہ کاش ان کی خدمت کا ہی ہمیں موقع ملتا. پھر کون ہے جو کہہ سکے کہ ابوبکر اور عمر اور ابو ہریرہ رضی اللہ عنہم نے غربت کی زندگی بسر کر کے کچھ نقصان اٹھایا؟ بے شک انہوں نے دنیاوی لحاظ سے اپنے اوپر ایک موت قبول کر لی، لیکن وہ موت ان کی حیات ثابت ہوئی اور اب کوئی طاقت ان کو مار نہیں سکتی، وہ قیامت تک زندہ رہیں گے. پھر فرماتے ہیں کہ ابوبکر کو اللہ تعالیٰ نے محض اس لیے ابوبکر نہیں بنایا تھا کہ وہ اتفاقی طور پر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں پیدا ہو گئے تھے. عمر کو اللہ تعالیٰ نے اس لیے عمر کا درجہ نہیں عطا نہیں کیا تھا
کہ وہ اتفاقی طور پر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ میں پیدا ہو گئے تھے. عثمان اور علی کو محض اس لیے خدا تعالیٰ نے عثمان اور علی کا جو مرتبہ ہے وہ عطا نہیں کیا تھا کہ وہ اتفاقی طور پر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دامادی کے مقام پر پہنچ گئے تھے, یا طلحہ اور زبیر کو محض اس لیے کہ وہ آپ کے صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان یا آپ کی قوم میں سے تھے اور آپ کے زمانہ میں پیدا ہو گئے تھے, عزتیں اور رتبے عطا نہیں کیے تھے, بلکہ یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے اپنی قربانیوں کو ایسے اعلیٰ مقام پر پہنچا دیا تھا کہ جس سے زیادہ انسان کے وہم و گمان میں بھی نہیں آتا. بس یہ قربانیاں ہیں جو انسان کو مقام دلاتی ہیں. پھر حضرت اسلم آباد فرماتے ہیں ایک جگہ کہ حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کی کتنی عزت ہمارے دلوں میں ہے, مگر کیا کوئی کہہ سکتا ہے کہ یہ عزت ان کی اولاد کی وجہ سے ہے؟ ہم میں سے تو اکثر ایسے ہیں جو جانتے تک نہیں کہ حضرت ابوبکر کی نسل کہاں تک چلی, اور ان کی نسل کے حالات ہی محفوظ نہیں ہیں. آج بہت سے لوگ ایسے موجود ہیں جو اپنے آپ کو حضرت ابوبکر کی اولاد ظاہر کر کے اپنے آپ کو صدیقی کہتے ہیں, لیکن اگر ان سے کوئی کہے کہ تم قسم کھاؤ کہ واقعی تم صدیقی ہو اور تمہارا سلسلہ نسب حضرت ابوبکر کی تک پہنچتا ہے, تو ہرگز قسم نہیں کھا سکیں گے. اور اگر وہ قسم کھا بھی جائیں تو ہم کہیں گے کہ جھوٹ بول رہے ہیں اور بے ایمان ہیں. اس کی وجہ یہی ہے کہ حضرت ابوبکر کی نسل کے حالات اتنے محفوظ ہی نہیں ہیں کہ آج کوئی اپنے آپ کو صحیح طور پر ان کی طرف منسوب کر سکے. بس ہم حضرت ابوبکر کی عزت اس لیے نہیں کرتے کہ ان کی نسل کا کام عالی شان ہے, ہم حضرت عمر کی عزت اس لیے نہیں کرتے کہ ان کی نسل کا کام نہایت اعلیٰ پایا کا ہے, ہم حضرت عثمان کی عزت اس لیے نہیں کرتے کہ ان کی نسل کا رہائے نمایاں کر رہی ہے, اور ہم حضرت علی کی کو اس لیے نہیں یاد کرتے کہ ان کی نسل میں خاص خوبیاں ہیں. حضرت علی کا تو سلسلہ نسب بھی اب تک چل رہا ہے, مگر ان کی عزت اس لیے نہیں کی جاتی کہ ان کی نسل اب تک قائم ہے. باقی بھی جتنے صحابہ تھے ان میں سے کوئی ایک بھی تو ایسا نہیں جسے اس کی نسل کی وجہ سے یاد کیا جاتا ہو. پس حقیقت یہ ہے کہ ہم ان کو ان کی ذاتی قربانیوں کی وجہ سے یاد کرتے ہیں اور ان کی عزت کرتے ہیں. حضرت مسلم اور فرماتے ہیں کہ حضرت ابوبکر کو دیکھو, آپ مکے کے ایک معمولی تاجر تھے. اگر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث نہ ہوتے اور مکے کی تاریخ لکھی جاتی تو مورخ صرف اتنا ذکر کرتا کہ ابوبکر عرب کا ایک شریف اور دیانتدار تاجر تھا, مگر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع سے ابوبکر کو وہ مقام ملا تو آج ساری دنیا ان کا ادب اور احترام کے ساتھ نام لیتی ہے. جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا گئے اور حضرت ابوبکر کو مسلمانوں نے اپنا خلیفہ اور بادشاہ بنا لیا تو مکے میں بھی یہ خبر جا پہنچی. ایک مجلس میں بہت سے لوگ بیٹھے تھے جن میں حضرت ابوبکر کے والد ابو قحافہ بھی موجود تھے. جب انہوں نے سنا کہ ابوبکر کے ہاتھ پر لوگوں نے بیعت کر لی ہے تو ان کے لیے اس امر کو تسلیم کرنا ناممکن ہو گیا, اور انہوں نے خبر دینے والے سے پوچھا کہ تم کس ابوبکر کی بات کر رہے ہو؟ اس نے کہا وہی ابوبکر جو تمہارا بیٹا ہے. انہوں نے عرب کے ایک انہوں نے ان کے والد حضرت ابوبکر کے والد نے ابو قحافہ نے عرب کے ایک ایک قبیلے کا نام لے کر کہنا شروع کر دیا کہ اس نے بھی ابوبکر کی بیعت کر لی ہے. پھر پوچھنا شروع کیا کہ یہ بڑے بڑے قبائل ہیں, کیا انہوں نے ابوبکر کی بیعت کر لی ہے؟ ہارن کا نام لے کے پوچھا, اور جب اس نے کہا کہ سب نے متفقہ طور پر ابوبکر کو خلیفہ اور بادشاہ بنا لیا ہے تو ابو قحافہ بے اختیار کہنے لگے کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ, یعنی میں گواہی دیتا ہوں کہ خدا تعالیٰ کے سوا اور کوئی معبود نہیں, اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے سچے رسول ہیں. فرماتے ہیں کہ حالانکہ وہ دیر سے مسلمان تھے, ابو قحافہ مسلمان ہو گئے تھے انہوں نے فتح مکہ کے بعد یا شاید اس سے پہلے, انہوں نے جو یہ کلمہ پڑھا
اور دوبارہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پہ اقرار کیا. تو اسی لیے کہ جب حضرت ابو بکر خلیفہ ہوئے تو ان کی آنکھیں کھل گئیں اور انہوں نے سمجھا کہ یہ اسلام کی سچائی کا ایک زبردست ثبوت ہے, ورنہ میرے بیٹے کی کیا حیثیت تھی کہ اس کے ہاتھ پر سارا عرب متحد ہو جاتا. پھر ایک جگہ حضرت مسلم عورت لکھتے ہیں کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھ لو, انہوں نے جب اسلام قبول کیا تو لوگوں نے کہنا شروع کر دیا کہ مکے کا ایک لیڈر تھا اب ذلیل ہو گیا, مگر اسلام سے پہلے ان کی اس سے زیادہ کیا عزت ہو سکتی تھی کہ 200 یا 300 آدمی ان کا نام عزت سے لیتے ہوں گے. لیکن اسلام کی برکت سے برکت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں خلافت اور بادشاہت کی برکت سے نوازا اور انہیں دنیا بھر میں دائمی عزت اور ایک لازوال شہرت کا مالک بنا دیا. کہاں ایک قبیلے کی لیڈری اور کہاں یہ کہ تمام مسلمانوں کا خلیفہ اور مملکت عرب کا بادشاہ ہونا جس نے ایران اور روم سے ٹکر لی اور انہیں نیچا دکھایا. پھر ایک جگہ فرماتے ہیں آپ کہ دیکھو بادشاہت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں پر ہی نہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خادموں کے قدموں پر بھی آ گئی, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ اس وقت خواہش کی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی بادشاہت نہیں ملی تھی اور نہ اس وقت خواہش کی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بادشاہت مل گئی بادشاہت کی, نہ حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ نے بادشاہت کی خواہش کی, نہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے بادشاہت کی خواہش کی, نہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے بادشاہت کی خواہش کی, اور نہ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے بادشاہت کی خواہش کی, بلکہ ان میں بادشاہت کے آثار پائے ہی نہیں جاتے تھے, حالانکہ وہ دنیا کے اتنے زبردست بادشاہ تھے جن کی تاریخ میں مثال ہی نہیں ملتی. ان کی طباعیں اتنی سادہ تھیں, ان کی ملاقاتیں اتنی سادہ تھیں, ان میں تواضع اس قدر پایا جاتا تھا کہ ظاہری طور پر یہ بھی معلوم نہیں ہو سکتا تھا کہ وہ بادشاہ ہیں. ان میں سے کسی نے بھی یہ نہیں کہا کہ میری حکومت ہے, میں بادشاہ ہوں. ان میں سے کوئی شخص بھی کبھی اس بات پر آمادہ نہیں ہوا کہ وہ اپنی بادشاہت کا اظہار کرے, اور نہ ہی وہ اس بات کی کبھی خواہش کرتے تھے. درحقیقت جو خدا تعالیٰ کے ہو جاتے ہیں دنیا خود ان کے قدموں پر آ گرتی ہے. لوگ تو یہ سمجھتے ہیں کہ بادشاہتوں سے انہیں مدد ملے گی, لیکن جو خدا تعالیٰ کے ہو جاتے ہیں بادشاہتیں سمجھتی ہیں کہ انہیں ان کی غلامی سے عزت ملے گی. پھر آپ فرماتے ہیں ایک جگہ دیکھو ابو بکر بادشاہ بن گئے, لیکن ان کا باپ یہ سمجھتا تھا کہ ان کا بادشاہ ہونا ناممکن ہے, کہ انہیں بادشاہت خدا تعالیٰ کی طرف سے ملی تھی, کیونکہ انہیں بادشاہت خدا تعالیٰ کی طرف سے ملی تھی. اس کے مقابلے میں تیمور بھی ایک بڑا بادشاہ تھا, لیکن وہ اپنی دنیاوی تدابیر کی وجہ سے بادشاہ ہوا تھا. نیپولین بھی بڑا بادشاہ تھا, لیکن وہ اپنی محنت اور دنیاوی تدابیر سے بادشاہ بن گیا تھا. نادر شاہ بھی بڑا بادشاہ تھا, لیکن اسے بھی بادشاہت اپنی ذاتی محنت اور کوشش اور دنیاوی تدابیر سے ملی تھی. پس بادشاہت سب کو ملی, لیکن ہم کہیں گے کہ تیمور کو بادشاہت آدمیوں کے ذریعے ملی, لیکن ابو بکر کو بادشاہت خدا تعالیٰ سے ملی. ہم کہیں گے نیپولین کو بادشاہت دنیاوی تدابیر سے ملی تھی, لیکن حضرت عمر کو بادشاہت خدا تعالیٰ سے ملی. ہم کہیں گے چنگیز خان کو بادشاہت دنیاوی ذرائع سے ملی تھی, لیکن حضرت عثمان کو بادشاہت خدا تعالیٰ نے دی. ہم کہیں گے نادر شاہ دنیاوی تدابیر سے بادشاہ بنا تھا, لیکن حضرت علی کو بادشاہت خدا تعالیٰ نے دی. بس بادشاہت سب کو ملی. دنیاوی بادشاہت بادشاہوں کا بھی دبدبہ تھا, روب تھا, ان کا بھی قانون چلتا تھا اور خلفاء کا بھی, بلکہ ان کا قانون ابو بکر اور عمر اور عثمان اور علی سے زیادہ چلتا تھا, لیکن یہ خدا تعالیٰ کی طرف سے بادشاہ مقرر ہوئے تھے, یعنی یہ چاروں, اور وہ آدمیوں کے ذریعے بادشاہ ہوئے تھے جو دنیا دار بادشاہ تھے. بس جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص کسی عام کام سے پہلے بسم اللہ نہیں پڑھتا, بسم اللہ کی برکات کا ذکر فرما رہے ہیں آپ یہاں, اسے برکت نہیں ملتی, تو اس کا یہ مطلب نہیں تھا کہ وہ اپنے مقصد میں ناکام رہتا ہے, بلکہ اس کا مطلب یہ تھا کہ اسے وہ مقصد خدا تعالیٰ سے نہیں مل سکتا. جو بادشاہت خدا تعالیٰ کے ذریعے ملنے والی تھی
وہ حضرت ابوبکر عمر عثمان اور علی کو ملی ان کے سوا دوسرے لوگوں کو نہیں ملی دوسروں کو جو بادشاہت ملی وہ شیطان سے ملی یا انسان سے ملی ورنہ لینن سٹالن اور مالنکوف نے بسم اللہ نہیں پڑھی لیکن بادشاہت ان کو بھی ملی روزویلٹ ٹرومین اور آئزن ہاور نے بھی بسم اللہ نہیں پڑھی لیکن بادشاہت ان کو بھی ملی وہ بسم اللہ کو جانتے بھی نہیں تھے اور نہ بسم اللہ ان کی دلوں میں کوئی قدر ہے نہ بسم اللہ کی ان کے دلوں میں قدر ہے بس جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بسم اللہ پڑھنے کے بغیر برکت نہیں ملتی تو اس کا یہ مطلب تھا کہ اس سے خدا تعالیٰ کی طرف سے کچھ نہیں ملتا خدا تعالیٰ کی طرف سے صرف اسی کو ملتا ہے جو ہر اہم کام سے پہلے بسم اللہ پڑھ لیتا ہے اب ہر شخص یہ سمجھ سکتا ہے کہ خدا تعالیٰ کی طرف سے ملنے والی چیز زیادہ برکت والی ہوتی ہے یا بندوں سے ملنے والی چیز زیادہ برکت والی ہوتی ہے انسانی تدابیر سے حاصل کی ہوئی بادشاہت بند بھی ہو سکتی ہے لیکن خدا تعالیٰ کی دی ہوئی بادشاہت بند نہیں ہو سکتی کاش کے نقطہ مسلمانوں کو بھی سمجھ آ جائے وہ بسم اللہ پڑھتے بھی ہیں لیکن وہ بھی لگتا ہے صرف ظاہری منہ سے ادائیگی ہو رہی ہے اور دل سے نہیں پھر لکھتے ہیں کہ یزید بھی ایک بادشاہ تھا اس سے کتنا غرور تھا اسے طاقت کا کتنا دعویٰ تھا اس نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کو تباہ کیا بظاہر اپنے آپ کو مسلمان بھی کہتا تھا اس نے آپ کی اولاد کو قتل کیا اور اس کی گردن نیچے نہیں ہوتی تھی بڑا اکڑ کے رہتا تھا وہ سمجھتا تھا کہ میرے سامنے کوئی نہیں بول سکتا حضرت ابوبکر بھی بادشاہ ہوئے لیکن ان میں عجز تھا انکسار تھا آپ فرماتے تھے مجھے خدا تعالیٰ نے لوگوں کی خدمت کے لیے مقرر کیا ہے اور خدمت کے لیے جتنی مہلت مجھے مل جائے اس کا احسان ہے لیکن یزید کہتا تھا کہ مجھے میرے باپ نے سے بادشاہت ملی ہے میں جس کو چاہوں مار دوں اور جس کو چاہوں زندہ رکھوں بظاہر یزید اپنی بادشاہت میں حضرت ابوبکر سے بڑا ہوا تھا وہ کہتا تھا میں خاندانی بادشاہ ہوں کس کی طاقت ہے کہ میرے سامنے بولے لیکن حضرت ابوبکر فرماتے تھے کہ میں اس قابل کہاں تھا کہ بادشاہ بن جاتا مجھے جو کچھ دیا ہے خدا تعالیٰ نے دیا ہے میں اپنے دور سے بادشاہ نہیں بن سکتا میں ہر ایک کا خادم ہوں میں غریب کا بھی خادم ہوں اور امیر کا بھی خادم ہوں اگر مجھ سے وہ غلطی سرزد ہو تو مجھ سے اس کا ابھی بدلہ لے لو قیامت کے دن مجھے خراب نہ کرنا ایک سننے والا کہتا ہوگا کہ یہ کیا ہے اسے تو ایک نمبردار کسی حیثیت بھی حاصل نہیں ہے حضرت ابوبکر کے بارے میں لیکن وہ یزید کی بات سنتا ہوگا تو کہتا ہوگا کہ یہ باتیں ہیں جو کیسر و کسرا والی ہیں یہ بادشاہوں والی باتیں ہیں جو یزید کر رہا ہے لیکن جب حضرت ابوبکر فوت ہو گئے تو ان کے بیٹے ان کے پوتے اور پڑپوتے پھر پڑپوتوں کے بیٹے اور پھر آگے وہ نسل جس میں پوتا اور پڑپوتے کا سوال ہی باقی نہیں رہتا وہ برابر ابوبکر سے اپنے رشتے پر فخر کرتے تھے پھر ان کو بھی جانے دو وہ لوگ جو ابوبکر کی طرف منسوب بھی نہیں جو آپ کے خاندان کو بھی کبھی نہیں ملے وہ بھی آپ کے واقعات پڑھتے ہیں تو آج تک ان کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں ان کی محبت جوش میں آ جاتی ہے کوئی شخص آپ کو برا کہہ دے تو ان کا خون کھولنے لگتا ہے غرض اولاد تو الگ رہی غیر بھی اپنی جان ان پر نثار کرنے پر تیار ہو جاتے ہیں ہر کلمہ گو جب آپ کا نام سنتا ہے تو کہتا ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ مگر وہ فخر کرنے والا یزید جو اپنے آپ کو بادشاہ ابن بادشاہ کہتے ہوئے نہیں تھکتا تھا جب فوت ہوا تو لوگوں نے اس کے بیٹے کو اس کی جگہ بادشاہ بنا دیا جمعہ کا دن تھا جمعہ کا دن آیا تو ممبر پر کھڑا ہوا اور کہا اے لوگو میرا دادا اس وقت بادشاہ بنا جب اس سے زیادہ بادشاہت کے مستحق لوگ موجود تھے میرا باپ اس وقت بادشاہ بنا جب اس سے زیادہ مستحق لوگ موجود تھے اب مجھے بھی بادشاہ بنا دیا گیا ہے حالانکہ مجھ سے زیادہ مستحق لوگ موجود ہیں اے لوگو مجھ سے یہ بوجھ اٹھایا نہیں جاتا میرے باپ اور میرے دادا نے مستحقین کے حق مارے ہیں لیکن میں ان کے حق مارنے کو تیار نہیں تمہاری خلافت یہ پڑی ہے جس کو چاہو دے دو میں نہ اس کا اہل ہوں اور نہ اپنے باپ دادا کو اس کا اہل سمجھتا ہوں انہوں نے جابرانہ اور ظالمانہ طور پر حکومت پر قبضہ کیا تھا میں اب حقداروں کو ان کا حق واپس دینا چاہتا ہوں یہ کہہ کر وہ گھر سے چلا گیا وہ کہہ کر گھر چلا گیا اس کی ماں نے جب یہ واقعہ سنا
تو کہا کمبخت تو اپنے باپ دادا کی تو نے اپنے باپ دادا کی ناک کاٹ دی. اس نے جواب دیا ماں اگر خدا تعالیٰ نے تجھے عقل دی ہوتی تو سمجھتی کہ میں نے باپ دادا کی ناک نہیں کاٹی, میں نے ان کی ناک جوڑ دی ہے. اس کے بعد وہ اپنے گھر میں گوشہ نشین ہو کر بیٹھ گیا اور مرتے دم تک گھر سے باہر نہیں نکلا. بس یہ بادشاہ جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملتی ہے اس کا بھی حق دیا ادا کیا جاتا ہے. یہ بھی سبق ہے ہمارے مسلمان لیڈروں کے لیے, بادشاہوں کے لیے. حضرت مسلم فیان فرماتے ہیں اسلام کی خدمت اور دین کے لیے قربانیاں کرنے کی وجہ سے آج حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو عظمت حاصل ہے وہ کیا دنیا کے بڑے سے بڑے بادشاہوں کو بھی حاصل ہے؟ آج دنیا کے بادشاہوں میں سے کوئی ایک بھی نہیں جسے اتنی عظمت حاصل ہو جتنی حضرت ابوبکر کو حاصل ہے. بلکہ حضرت ابوبکر تو الگ رہے, کسی بڑے سے بڑے بادشاہ کو بھی اتنی عظمت حاصل نہیں جتنی مسلمانوں کے نزدیک حضرت ابوبکر کے نوکروں کو حاصل ہے. بلکہ حق یہ ہے کہ ہمیں حضرت ابوبکر کا کتا بھی بڑی عزتوں والوں سے اچھا لگتا ہے, اس لیے کہ وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے در کا خادم ہو گیا. فرماتے ہیں جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے در کا غلام ہو گیا تو اس کی ہر چیز ہمیں پیاری لگنے لگ گئی, اور اب یہ ممکن ہی نہیں کہ کوئی شخص اس عظمت کو ہمارے دلوں سے محو کر سکے. ہمارے پہ الزام لگاتے ہیں کہ نعوذ باللہ ہم آحمد صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرتے ہیں, لیکن ہمارے یہ خیالات ہیں. حضرت مسلم ماؤد فرماتے ہیں کہ حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کے ایک بیٹے جو دیر کے بعد اسلام میں داخل ہوئے تھے, ایک دفعہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں بیٹھے تھے, مختلف باتیں ہو رہی تھیں کہ باتوں میں حضرت ابوبکر سے کہنے لگے ابا جان فلاں جنگ کے موقع پر میں ایک پتھر کے پیچھے چھپا ہوا تھا, آپ میرے سامنے سے دو دفعہ گزرے, میں اگر اس وقت چاہتا تو آپ کو مار دیتا, مگر میں نے اس خیال سے ہاتھ نہ اٹھایا کہ آپ میرے باپ ہیں. ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ سن کر بولے کہ میں نے تجھے اس وقت دیکھا نہیں, اگر میں تجھے دیکھ لیتا تو چونکہ تو خدا کا دشمن ہو کر میدان میں آیا تھا اس لیے میں تجھے ضرور مار دیتا. حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کے اخلاق فاضلہ کے بارے میں حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں ابوبکر رضی اللہ عنہ وہ تھا جس کی فطرت میں سعادت کا تیل اور بتی پہلے سے موجود تھی, یعنی اس میں جلنے کی صلاحیت تھی, روشن ہونے کی صلاحیت تھی. اس لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک تعلیم نے اس کو فی الفور متاثر کر کے روشن کر دیا. اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی بحث نہیں کی, کوئی نشان اور معجزہ نہیں مانگا, مان سن کر صرف اتنا ہی پوچھا کہ کیا آپ نبوت کا دعویٰ کرتے ہیں؟ جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں تو بول اٹھے کہ آپ گواہ رہیں میں سب سے پہلے ایمان لاتا ہوں. یہ تجربہ کیا گیا ہے, حضرت مسلم فرماتے ہیں کہ یہ تجربہ کیا گیا ہے کہ سوال کرنے والے بہت کم ہدایت پاتے ہیں, ہاں اس نے زن اور صبر سے کام لینے والے ہدایت سے پورے طور پر حصہ لیتے ہیں. اس کا نمونہ ابوبکر اور ابو جہل دونوں میں موجود ہے. ابوبکر نے جھگڑا نہ کیا اور نشان نہ مانگے, مگر اس کو وہ دیا گیا جو نشان مانگنے والوں کو نہ ملا. اس نے نشان پر نشان دیکھے اور خود ایک عظیم الشان نشان بنا. ابو جہل نے حجت کی اور مخالفت اور جہالت سے باز نہ آیا, اس نے نشان پر نشان دیکھے مگر دیکھ نہ سکا, آخر خود دوسروں کے لیے نشان ہو کر مخالفت ہی میں ہلاک ہوا. پھر حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں مکے کی مٹی ایک ہی تھی جسے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ابو جہل پیدا ہوئے. مکہ وہی مکہ ہے جہاں اب کروڑوں انسان ہر طبقے اور ہر درجے کے دنیا کے ہر حصے سے جمع ہوتے ہیں. اسی سرزمین سے یہ دونوں انسان پیدا ہوئے جن میں سے اول الذکر اپنی سعادت اور رشد کی وجہ سے ہدایت پا کر صدیقوں کا کمال پا گیا, اور دوسرا شرارت جہالت بے جا عداوت اور حق کی مخالفت میں شہرت یافتہ ہے. یاد رکھو کمال دو ہی قسم کے ہوتے ہیں, ایک رحمانی
دوسرا شیطانی. رحمانی کمال کے آدمی آسمان پر ایک شہرت اور عزت پاتے ہیں, اسی طرح شیطانی کمال کے آدمی شیاطین کی ضرورت شہرت رکھتے ہیں. غرض ایک ہی جگہ دونوں تھے, پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی سے کچھ فرق نہیں کیا, جو کچھ حکم اللہ تعالیٰ نے دیا وہ سب کا سب یکساں طور پر سب کو پہنچا دیا, مگر بد نصیب بدقسمت محروم رہ گئے اور سعید ہدایت پا کر کامل ہو گئے. ابو جہل اور اس کے ساتھیوں نے بیسیوں نشان دیکھے انوار و برکات الہی کا مشاہدہ کیا, مگر ان کو کچھ بھی فائدہ نہ ہوا. پھر حضرت مسیح علیہ السلام مزید فرماتے ہیں, دیکھو مکہ معظمہ میں جب آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا ظہور ہوا تو ابو جہل بھی مکہ ہی میں تھا اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بھی مکہ ہی کے تھے, لیکن ابو بکر کی فطرت کو سچائی کے قبول کرنے کے ساتھ کچھ ایسی مناسبت تھی کہ ابھی آپ شہر میں بھی داخل نہیں ہوئے تھے, راستہ ہی میں جب ایک شخص نے پوچھا کہ کوئی نئی خبر سناؤ اور اس نے کہا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے, تو اسی جگہ ایمان لے آئے اور کوئی معجزہ اور نشان نہیں مانگا, اگرچہ بعد میں بے انتہا معجزات آپ نے دیکھے اور خود ایک آیت ٹھہرے, لیکن ابو جہل نے باوجود کہ ہزار نشان دیکھے لیکن وہ مخالفت اور انکار سے باز نہ آیا اور تکذیب ہی کرتا رہا. اس میں کیا سر تھا, کیا بھید تھا؟ پیدائش دونوں کی ایک ہی جگہ کی تھی, ایک صدیق ٹھہرتا ہے اور دوسرا جو ابو الحکم کہلاتا تھا ابو جہل بنتا ہے. اس میں یہی راز تھا کہ اس کی فطرت کو سچائی کے ساتھ کوئی مناسبت ہی نہ تھی. غرض ایمانی امور مناسبت ہی پر منحصر ہیں, جب مناسبت ہوتی ہے تو وہ خود معلم بن جاتی ہے اور امور حقہ کی تعلیم دیتی ہے, اور یہی وجہ ہے کہ اہل مناسبت کا وجود بھی ایک نشان ہوتا ہے. حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں, میرے رب نے مجھ پر ظاہر کیا کہ صدیق اور فاروق اور عثمان رضی اللہ عنہم نیکوکار اور مومن تھے اور ان لوگوں میں سے تھے جنہیں اللہ نے چن لیا اور جو خدائے رحمان کی عنایات سے خاص کیے گئے, اور اکثر صاحبان معرفت نے ان کے محاسن کی شہادت دی. انہوں نے بزرگ و برتر خدا کی خوشنودی کی خاطر وطن چھوڑے, ہر جنگ کی بھٹی میں داخل ہوئے اور موسم گرما کی دوپہر کی تپش اور سردیوں کی رات کی ٹھنڈک کی پرواہ نہ کی, بلکہ نوخیز جوانوں کی طرح دین کی راہوں پر محو خرام ہوئے اور اپنوں اور غیروں کی طرف مائل نہ ہوئے, اور اللہ رب العالمین کی خاطر سب کو خیر بات کہہ دیا. ان کے اعمال میں خوشبو اور ان کے افعال میں مہک ہے, اور یہ سب کچھ ان کے مراتب کے باغات اور ان کی نیکیوں کے گلستانوں کی طرف رہنمائی کرتا ہے, اور ان کی باد نسیم اپنے معطر جھونکوں سے ان کے اسرار کا پتہ دیتی ہے, اور ان کے انوار اپنی پوری تابانیوں سے ہم پر ظاہر ہوتے ہیں. پھر آپ فرماتے ہیں, بخدا اللہ تعالیٰ نے شیخین یعنی ابوبکر و عمر کو اور تیسرے جو ذوالنورین ہیں ہر ایک کو یعنی حضرت عثمان اسلام کے دروازے اور خیر الانام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فوج کے ہراول دستے بنایا ہے. بس جو شخص ان کی عظمت سے انکار کرتا ہے اور ان کی قطعی دلیل کو حقیر جانتا ہے اور ان کے ساتھ ادب سے پیش نہیں آتا بلکہ ان کی تذلیل کرتا اور ان کو برا بھلا کہنے کے درپے رہتا ہے اور زبان درازی کرتا ہے, مجھے اس کے بد انجام اور سلب ایمان کا ڈر ہے. اور جنہوں نے ان کو دکھ دیا, ان پر لان کیا اور بہتان لگائے, تو دل کی سختی اور خدائے رحمان کا غضب ان کا انجام ٹھہرا. میرا بارہا کا تجربہ ہے اور میں اس کا کھلے طور پر اظہار بھی کر چکا ہوں کہ ان سادات سے بغض و کینہ رکھنا برکات ظاہر کرنے والے اللہ سے سب سے زیادہ قطع تعلقی کا باعث ہے, اور جس نے بھی ان سے دشمنی کی تو ایسے شخص پر رحمت اور شفقت کی سب راہیں بند کر دی جاتی ہیں اور اس کے لیے علم و عرفان کے دروازے وا نہیں کیے جاتے. پھر آپ فرماتے ہیں, تم ایسے شخص پر کیسے لعنت کرتے ہو جس کے دعویٰ کو اللہ نے ثابت کر دیا. بعض لوگ فرقے بھی ایسے ہیں جو دعویٰ ایسے الفاظ استعمال کرتے ہیں جو غلط ہیں. آپ نے فرمایا کہ ایسے شخص پر کیسے لعنت کرتے ہو جس کے دعویٰ کو اللہ نے ثابت کر دیا اور اس نے اللہ سے مدد مانگی تو اللہ نے اس کی مدد کی اور اس کی نصرت کے لیے نشانات دکھائے اور بد اندیشوں کی تدبیروں کو پارا پارا کر دیا, اور آپ یعنی ابوبکر نے اسلام کو شکستہ کر دینے والی آزمائش
اور جور و جفا کے سیلاب سے بچایا اور پھنکارنے والے اجدہا کو ہلاک کیا. آپ نے امن و امان قائم کیا اور اللہ رب العالمین کے فضل سے ہر دروگو کو ناکام و نامراد کیا. اور حضرت ابوبکر صدیق کی اور بہت سی خوبیاں اور بے حساب و بے شمار برکتیں ہیں, اور مسلمانوں کی گردنیں آپ کے زیر بار احسان ہیں. اور اس بات کا انکار صرف وہی شخص کر سکتا ہے جو اول درجے کا زیادتی کرنے والا ہو. جس طرح اللہ نے آپ کو مومنوں کے لیے موجب امن اور مرتدوں اور کافروں کی آگ بجھانے والا بنایا, اسی طرح اس نے آپ کو اول درجے کا حامی فرقان اور خادم قرآن اور اللہ تعالیٰ کی کتاب مبین کی اشاعت کرنے والا بنایا. بس آپ نے قرآن جمع کرنے اور رحمان خدا کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اس کی بیان کردہ ترتیب دریافت کرنے میں پوری کوشش سر فرما دی, اور دین کی غمخواری میں آپ کی آنکھیں ایک چشمہ جاری کے بہنے سے بھی بڑھ کر اشکبار ہوئیں. پھر حضرت مسیح فرماتے ہیں, عجیب بات یہ ہے کہ شیعہ حضرات یا بعض لوگ شیعہ ہیں یہ اقرار بھی کرتے ہیں کہ حضرت ابوبکر صدیق دشمنوں کی کثرت کے ایام میں ایمان لائے. شیعہ حضرات یہ اقرار بھی کرتے ہیں کہ حضرت ابوبکر صدیق دشمنوں کی کثرت کے ایام میں ایمان لائے, اور آپ نے ابتدا کی سخت گھڑی میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت اختیار کی, اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکے سے نکلے تو آپ بھی کمال صدق و صفا سے حضور کی معیت میں نکل کھڑے ہوئے اور تکالیف برداشت کیں, اور وطن معلوف اور دوست احباب اور اپنے پورے کا پورا خاندان چھوڑ دیا اور خدائے لطیف کو اختیار فرمایا. پھر ہر جنگ میں آپ شریک ہوئے, کفار سے لڑے, اور نبی احمد مختار صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کی. پھر آپ اس وقت خلیفہ بنائے گئے جب منافقوں کی ایک جماعت مرتد ہو گئی اور بہت سے کاذبوں نے دعوی نبوت کر دیا, جس پر آپ ان سے جنگ و جدال کرتے رہے یہاں تک کہ ملک میں دوبارہ امن و امان ہو گیا اور فتنہ پردادوں کا گروہ خائب و خاسر ہوا. پھر آپ فوت ہوئے اور سید الانبیاء اور معصوموں کے امام صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کے پہلو میں دفن کیے گئے, اور آپ خدا کے حبیب اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جدا نہ ہوئے اور نہ زندگی میں اور نہ موت کے بعد. محدود چند ایام کی مفارقت کے بعد آپس میں مل گئے اور محبت کا تحفہ پیش کیا. انتہائی تعجب کی بات یہ ہے کہ بقول ان کے یعنی اعتراض کرنے والوں کے, اللہ نے نبی کے مرکد کی تربت کو خاتم النبیین اور دو کافروں غاصبوں اور کفائنوں کے درمیان مشترک کر دیا, اور اپنے نبی اور حبیب کو ان دونوں ابو بکر اور عمر کی ہمسائیگی کے اذیت سے نجات نہ دی, بلکہ ان دونوں کو دنیا اور آخرت میں آپ کے اذیت رساں رفقا بنا دیا, اور نعوذ باللہ ان دونوں ناپاکوں سے آپ کو دور نہ رکھا. ہمارا رب ان کی بیان کردہ باتوں سے پاک ہے. جو یہ کہتے ہیں یہ غلط کہتے ہیں, یہ ایسا نہیں ہے جیسا بیان کیا جاتا ہے, بلکہ اللہ نے ان دونوں کو یعنی ابو بکر اور عمر کو پاک بازوں کے امام صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ملا دیا. یقین اس میں اہل بصیرت کے لیے نشانات ہیں. پھر آپ فرماتے ہیں متعصب شیعوں کے بارے میں کہ اگر متعصب شیعوں سے یہ پوچھا جائے کہ مخالف منکروں کی جماعت سے نکل کر بالغ مردوں میں سے اسلام لانے والا پہلا شخص کون تھا, تو انہیں یہ کہنے کے سوا چارہ نہیں کہ وہ حضرت ابوبکر تھے. پھر جب یہ پوچھا جائے کہ وہ کون تھا جس نے سب سے پہلے حضرت خاتم النبیین کے ساتھ ہجرت کی اور تمام تعلقات کو پس پشت ڈالا اور وہاں چلے گئے جہاں حضور گئے تھے, ان کے لیے اس کے سوا کوئی چارہ نہ ہوگا کہ وہ کہیں کہ وہ حضرت ابوبکر تھے. پھر جب یہ پوچھا جائے کہ بفرض محال غاصب ہی صحیح تاہم خلیفہ بنائے جانے والوں میں سے پہلا کون تھا, تو انہیں یہ کہے بغیر کوئی چارہ نہ ہوگا کہ ابوبکر. پھر جب یہ پوچھا جائے کہ ملک ملک میں اشاعت کے لیے قرآن کو جمع کرنے والا کون تھا, تو لا محالہ کہیں گے کہ وہ حضرت ابوبکر تھے. پھر جب یہ پوچھا جائے کہ خیر المرسلین اور سید المعصومین کے پہلو میں کون دفن ہوئے, تو یہ کہے بغیر انہیں کوئی چارہ نہ ہوگا کہ وہ ابوبکر اور عمر ہیں. تو پھر کتنے تعجب کی بات ہے کہ معاذ اللہ ہر فضیلت کافروں اور منافقوں کو دے دی گئی, اور اسلام کی تمام تر
خیر و برکت دشمنوں کے ہاتھوں سے ظاہر ہوئی. کیا کوئی مومن یہ خیال کر سکتا ہے کہ وہ شخص جو اسلام کے لیے خشت اول تھا وہ کافر اور لئیم تھا؟ پھر وہ کہ جس نے فخر المرسلین کے ساتھ سب سے پہلے ہجرت کی وہ بے ایمان و مرتد تھا؟ اس طرح تو ہر فضیلت کافروں کو حاصل ہو گئی، یہاں تک کہ سید الابرار کی قبر کی ہمسائیگی بھی. پھر حضرت مسیح فرماتے ہیں، سچ تو یہ ہے کہ ابو بکر صدیق اور عمر فاروق دونوں اکابر صحابہ میں سے تھے. ان دونوں نے ادائیگی حقوق میں کبھی کوتاہی نہیں کی. انہوں نے تقویٰ کو اپنا رہا اور عدل کو اپنا مقصود بنا لیا. وہ حالات کا گہرا جائزہ لیتے اور اسرار کی کناہ تک پہنچ جاتے تھے. دنیا کی خواہشات کا حصول کبھی بھی ان کا مقصود نہ تھا. انہوں نے اپنے نفوس کو اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں لگائے رکھا. کثرت فیوض اور نبی الثقلین کے دین کی تائید میں شیخین یعنی ابوبکر و عمر رضی اللہ عنہما جیسا میں نے کسی کو نہ پایا. یہ دونوں ہی آفتاب امم و ملل صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں ماتاب سے بھی زیادہ سریع الحرکت تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں فنا تھے. انہوں نے حق کے حصول کی خاطر ہر تکلیف کو شیریں جانا اور اس نبی کی خاطر جس کا کوئی ثانی نہیں ہر ذلت کو برادا و رغبت گوارا کیا اور کافروں اور منکروں کے لشکروں اور قافلوں سے مٹھ پھیڑ کے وقت شیروں کی طرح سامنے آئے، یہاں تک کہ اسلام غالب آ گیا اور دشمن کی جمعیتوں نے ہزیمت اٹھائی، شرک چھٹ گیا اور اس کا کلا کما ہو گیا اور ملت و مذہب کا سورج جگمگ کرنے لگا اور مقبول دینی خدمات بجا لاتے ہوئے اور مسلمانوں کی گردنوں کو لطف و احسان سے زیر بار کرتے ہوئے ان دونوں کا انجام خیر المرسلین کی ہمسائیگی پر منتج ہوا. پھر آپ فرماتے ہیں، اللہ اکبر، ان دونوں ابو بکر و عمر کے صدق و خلوص کی کیا بلند شان ہے. دونوں ایسے مبارک مدفن میں متفن ہوئے، اگر موسیٰ اور عیسیٰ زندہ ہوتے تو بسد رشک وہاں دفن ہونے کی تمنا کرتے، لیکن یہ مقام محض تمنا سے تو حاصل نہیں ہو سکتا اور نہ صرف خواہش سے عطا کیا جا سکتا ہے، بلکہ یہ تو بارگاہ رب العزت کی طرف سے ایک ازلی رحمت ہے. انشاءاللہ کچھ حصہ حوالے اور ہیں، انشاءاللہ آئندہ پیش ہوں گے. الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله